अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि अब्दुल हफीज़ शेख साहब को हटा के हमाद अज़हर साहब को फाइनेंस मिनिस्टर अपॉइंट कर दिया गया, उनको वज़ीर ख़जाना बना दिया गया। और ये वाहिद हुकूमत है तहरीक इंसाफ की, ये वो वाहिद हुकूमत है कि जिसके अंदर तीसरा फाइनेंस मिनिस्टर आ गया है। पहले असद उमर साहब रहे, उसके बाद अब्दुल हफीज़ शेख साहब को लाया गया, अब हमाद अज़हर साहब को एक चॉइस के तौर पे, जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की चॉइस थे, उनको वफाकी वज़ीर ख़जाना मुकर्रर कर दिया गया। अब अब्दुल हफीज़ शेख साहब के बाद ये जो वजारत ख़जाना में तब्दीली आई है और हमाद अज़हर साहब को वज़ीर बनाया गया, ये इमरान खान साहब का फ़ैसला इस लिहाज से बहुत अच्छा फ़ैसला है कि वजारत ख़जाना जिसको एक मैं समझता हूँ कि डमी के तौर पे चलाया जा रहा था, और अब्दुल हफीज़ शेख साहब के ऊपर जो मुतअद्दिद किस्म के इल्ज़ामात थे कि वो IMF के नुमाइंदे हैं, उनसे वजारत नहीं चल रही, उनसे अपनी वजारत सही तरीके से टैकल नहीं हो रही थी, उनसे काम नहीं किया जा रहा था। अब हमाद अज़हर साहब की जो एक तो सिलेक्शन है उसका अब बेहतरीन किस्म का एनालिसिस भी हो सकेगा और उसके बारे में मालूम हो सकेगा कि वो आगे जो है वो अपने काम को किस तरीके से सर अंजाम देंगे और किस तरीके के साथ जो है वो अपनी वजारत के अंदर तब्दीली लाएंगे, चेंजिंग लाएंगे। अब अब्दुल हफीज़ शेख साहब को हटाने की जो कुछ वजूहत हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं, इसके बाद हम अज़हर साहब के ऊपर बात करेंगे। अब्दुल हफीज़ शेख साहब को इसलिए हटाया गया क्योंकि तहरीक इंसाफ के अंदर ये जो खबर है ना, ये बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही थी कि अब्दुल हफीज़ शेख साहब जो हैं वो एक बेस्ट चॉइस नहीं है। जब उनको वज़ीर ख़जाना बनाया गया इस गवर्नमेंट के अंदर, तब बहुत से जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था, और अब्दुल हफीज़ शेख साहब को लाने वाले जो हैं वो जहांगीर तरीन साहब थे, जिनको अब तहरीक इंसाफ ने साइड लाइन कर दिया। अब्दुल हफीज़ शेख साहब जो पहले काफ लीग की हुकूमत में भी वज़ीर ख़जाना रहे, उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में भी वज़ीर ख़जाना रहे, और ऐसी किस्मत जागी कि तीसरी दफ़ा उन्होंने अपनी हैट्रिक मुकम्मल करते हुए तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अंदर वजारत ख़जाना का ओहदा संभाला और उनको मशीर ख़जाना बनाया गया। अब अब्दुल हफीज़ शेख साहब के बारे में जो कुछ जो है इल्ज़ामात भी लगते रहे और उनको कहा गया कि ये IMF की प्रोडक्ट हैं, इनसे बेहतर तरीके से काम नहीं हो रहा, ये इस वक्त जो मुल्क के अंदर जो बजट के जो मसाइल रहे, संगीन किस्म के मसाइल रहे, जिसने एक आम आदमी की जेब के ऊपर डाका डाला, जो इन्होंने बजट पेश किए उसके अंदर भी बहुत से इल्ज़ामात लगे अब्दुल हफीज़ शेख साहब के ऊपर कि ये जो बजट है ये इन्होंने तैयार नहीं किया, ये IMF का तैयार शुदा बजट है जो पेश किया गया अब्दुल हफीज़ शेख साहब की जानिब से। ये बहुत से इल्ज़ामात लगे, तहरीक इंसाफ ने इनकी किरदार कशी की, तहरीक इंसाफ के अंदर इनके किरदार के हवाले से बहुत सीरियस किस्म के एलिगेशंस जो हैं वो देखने को मिले, और उसके बाद जो इल्ज़ामात की एक लंबी लिस्ट है, लंबी कतार है, उसने तहरीक इंसाफ के अपने इमेज को ख़राब किया। मैं समझता हूँ कि इसका सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ है वो बराह रास्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को हुआ। सैनेट के इलेक्शंस के अंदर जो उन्होंने टिकट दिया अब्दुल हफीज़ शेख साहब को, ये एक बहुत गलत फ़ैसला था, जिसका उनको अब अंदाज़ा जाके हुआ है कि ये जो फ़ैसला था इसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मोराल है उसको गिराया, इमेज को ख़राब किया, तहरीक इंसाफ की बुनियादी साख को नुकसान पहुँचाया, और तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है उसको जो है वो बहुत ज़्यादा मायूस किया। इस फैसले के बाद ये जो अब फैसला है, इस फैसले से पहले अगर हम इसका कुछ जायज़ा लें तो ये जो अब्दुल हफीज़ शेख साहब को सैनेट का टिकट दिया गया, इस हवाले से तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत ज़्यादा बेचैनी थी। और तहरीक इंसाफ का जो सैनेट के इलेक्शन से पहले जो इजलास हुआ था उसमें कुछ अरकान ने खुलम खुला इमरान खान साहब के सामने इस बात की खिलाफ वर्जी भी की और पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करते हुए ये बात कही कि अगर अब्दुल हफीज़ शेख साहब को सैनेट के अंदर नॉमिनेट किया गया एज अ कैंडिडेट PTI की जानिब से तो हम इनको वोट नहीं देंगे। अब्दुल हफीज़ शेख साहब के बारे में कहा जाता है कि जो मुत्तहिद अरकान असेंबली थे, जिनके हलकों में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे थे, जो अपने हलकों में जाते थे तो उनको बातें सुनने को मिलती थी कि जिस मुल्क में बहुत ज़्यादा महंगाई है, तो उस हवाले से कुछ अरकान असेंबली ने जब अब्दुल हफीज़ शेख साहब से मिलने की दरख्वास्त की तो उनको रिजेक्ट कर दिया गया और कहा गया कि जो अब्दुल हफीज़ शेख साहब हैं वो बहुत ज़्यादा बिजी हैं, वो मीटिंग्स अटेंड कर रहे हैं, वो इस वक्त आपकी कॉल्स को पिक नहीं कर सकते, वो इस वक्त बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं। ये सारे जितने भी बहाने थे, ये जितने भी बहाने तराशे गए, इस सारे अमल को सामने रखते हुए अब्दुल हफीज़ शेख साहब जो पाकिस्तान की मईशत को खा गए, वो मईशत को खाते खाते उनका ओहदा जो है वो उनको खा गया, और उनके ओहदे ने उनको इस नहज के ऊपर ला खड़ा किया कि वो अपनी वजारत से हाथ धो बैठे। ये एक बहुत बड़ा नुकसान है और ये एक बड़ा डैमेजिंग किस्म का फैक्टर है अब्दुल हफीज़ शेख साहब के लिए कि वो जिस ओहदे के ऊपर बरकरार थे, ये एक बहुत बड़ा ओहदा था और एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो पूरे मुल्क को जो है वो देख रहे थे, वो पूरे मुल्क के जो है वो मामलात को, चाहे वो IMF से जो है वो डील के मामलात हैं, चाहे वो मुल्क में बजट है, चाहे वो फैटफ के मामलात हैं, वो जितने भी मामलात थे उसमें जब एक ऐसा मोड़ आया
کہ ملک کے اندر جو ہے وہ حالات غیر یقینی کی صورتحال کو فیس کرنا شروع ہو گئے تو پھر عبدالحفیظ شیخ صاحب جو ہیں ان کو ان کے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑے. اب یہ جو سارا رویہ ہے یہ عبدالحفیظ شیخ صاحب کا، اس کے حوالے سے جب میں بات کرتا ہوں تو عبدالحفیظ شیخ صاحب کے بارے میں ایک بات کی جاتی ہے کہ جب عمران خان صاحب ان کو وزیر خزانہ بنایا، جب عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا تو عمران خان صاحب کو جو مقتدر حلقے ہیں، جو بڑے جن کے پاس جو خبریں ہوتی ہیں، جن کو کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں وہ جو مقتدر حلقے ہیں نا، اگر ان کو ہم سیریس نہ لیں تو ہماری پاکستان کی جو سیاست ہے، جو ہمارے پاکستان کی جو ہمارے پاکستان کا ایک امیج ہے، اس کے بارے میں ہم صحیح طریقے سے ایک چیز کو جو ہے وہ ایزیوم نہیں کر سکتے، اس کے بارے میں ہم ایزمپشنز جو ہیں وہ کریٹ نہیں کر سکتے. تو وہ جو مقتدر حلقے تھے وہ انہوں نے پہلے ہی بتا دیا تھا، اور کچھ جو ہمارے صحافی حضرات ہیں ان کو بھی خبریں پہنچ چکی تھیں کہ عبدالحفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی غلط چوائس ہیں. اب عمران خان صاحب کو سینٹ کے الیکشنز کے بعد اس بات کا فیصلہ کرنا پڑا، اور اس کے بعد ان کو اس بات کا احساس ہوا کہ وہ جو ارکان اسمبلی جنہوں نے پارٹی کے جو ہے وہ بیانیے کی بغاوت کی، پارٹی کے بیانیے کی خلاف ورزی کی، اور عبدالحفیظ شیخ صاحب کو ووٹ نہیں دیا اور گیلانی صاحب کو ووٹ دیا، وہ جو ان کے 16 ارکان جن کو ٹریس کیا گیا تھا نیشنل اسمبلی کے اندر، وہ جو 16 ارکان ہیں، ان کے بعد وزیر اعظم صاحب کو اس بات کا علم ہوا، اس بات کا معلوم ہوا کہ اب وہ حالات جو ہیں وہ پہلے جیسے سٹیبل نہیں ہیں، اور اب اس بار میں اپنی بات نہیں منوا سکتا، اس بار مجھے پارٹی کا جو بیانیہ ہے اس کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا، پارٹی رہنماؤں کی جو پالیسی ہے اس کے اوپر عمل کرنا پڑے گا. اب ان کے جانے کے بعد جو اب صورتحال پیش آ رہی ہے، جس صورتحال کو فیس کرنا پڑے گا، میں سمجھتا ہوں کہ حماد اظہر کے لیے بہت سے چیلنجز ہوں گے، اور حماد اظہر صاحب جو ہیں ان کے لیے معاملات اتنے سازگار نہیں ہو سکتے، کیونکہ پاکستان کی معیشت کو کیسے ٹریک پہ لانا ہے، اس ملک میں GDP کو کیسے سٹیبل کرنا ہے، گروتھ ڈومیسٹک پروڈکٹ کو کیسے سٹیبل کرنا ہے، IMF کے ساتھ جو معاملات ہیں ان کے اندر کیسے جو ہے وہ ایک سدھار لے کے آنا ہے، اس کے بعد جو ہمارے اسٹیٹ بینک کی جو مانیٹری پالیسی ہے اس کے اندر جو ہے وہ ہم نے کیسے سٹیبلٹی قائم کرنی ہے، یہ جو معاملات ہیں اس کے اندر حماد اظہر صاحب کو جو ہے وہ ڈیفرنٹ قسم کے مختلف قسم کے چیلنجز درپیش ہوں گے اور ان کو سامنا کرنا پڑے گا. حماد اظہر صاحب ویسے تو ایک پرومیننٹ قسم کے لائر ہیں، بیرسٹر ہیں، اور ایک بہت بڑے سیاسی گھرانے سے بھی تعلق رکھتے ہیں. ان کے جو والد محترم ہیں نا میاں محمد اظہر صاحب، جو سابق گورنر پنجاب رہے ہیں، نواز شریف صاحب کے ساتھ انہوں نے بڑا کام کیا. میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے ساتھ انہوں نے بہت کام کیا. جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے تو نواز شریف صاحب کے ساتھ انہوں نے ایز اے پارٹی رہنما بھی کام کیا ہے، ایز اے ایک لائل فرینڈ کے بھی کام کیا ہے، اور ان کے نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہے وہ بڑے دیرینہ تعلقات ہیں. تو حماد اظہر صاحب جو لاہور کے ایک بڑے سیاسی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، جن کے والد محترم جو ہیں پہلے مسلم لیگی ہوا کرتے تھے، اور چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ بھی کام کیا، میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی جب ایک ہی مسلم لیگ ہوتی تھی. تو اس کے بعد جو اختلافات پیدا ہوئے، ان اختلافات کے بعد مسلم لیگ نون جو ہے اس نے ایک اپنی جماعت بنائی، اور اس کے بعد جو ہے مسلم لیگ، جتنی بھی مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے جتنے بھی رہنما تھے وہ ایک دھڑے میں تقسیم ہو گئے. حامد ناصر چٹھا صاحب، اس کے بعد منظور بٹو صاحب، یہ میاں محمد اظہر صاحب، یہ وہ پولیٹیشین تھے جو ایک اپنے وقتوں کے اندر، یہ جو ہے نا پرانے وقتوں کے اندر ان کا بڑا ایک نام ہوا کرتا تھا، ان کے بڑے چرچے ہوا کرتے تھے. تو حماد اظہر صاحب سے اس قوم کو بھی بہت زیادہ توقعات وابستہ ہیں، اور یہ قوم جو ہے ان سے زیادہ ایکسپیکٹیشن اس لیے رکھ رہی ہے کیونکہ وہ بڑے پڑھے لکھے اور ایک بڑے سلجھے ہوئے سیاستدان ہیں. اور حماد اظہر صاحب جو اسمبلی کے فلور کے اوپر جب تقریر کرتے ہیں تو لگتا ہے کہ یہ واقعی میں میاں اظہر کا بیٹا ہے. تو اس حماد اظہر سے اس قوم کو اس لیے توقعات ہے کہ اگر وہ حماد اظہر بھی اپنے عہدے کے ساتھ وفا نہ کر سکا، اگر وہ اس ملک کے حالات کو بہتر نہ کر سکا، اگر وہ اس ملک میں ایک اداروں کے اندر یہ جو وزارت خزانہ سے متعلق جتنے بھی انسٹیٹیوٹس ہیں، اگر ان کے اندر ایک سٹیبلٹی نہ لا سکا، تو پھر یہ جو حماد اظہر ہے اس کو بھی وزیر خزانہ نہیں کہا جائے گا، پھر اس کو بھی IMF کا نمائندہ کہا جائے گا، اس کو بھی عبدالحفیظ شیخ کی طرح ڈمی کہا جائے گا. میں نہیں چاہتا کہ ان کے بارے میں یہ باتیں ہوں، کیونکہ ابھی تو انہوں نے نیا یہ عہدہ سنبھالنا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے ایک جو ان کے ساتھ ایکسپیکٹیشنز ہیں، فوراً تو نہیں ایکسپیکٹیشنز رکھی جا سکتی، لیکن ان کے ساتھ اچھی توقعات ہمیں اس لیے وابستہ ہیں کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ ڈیفرنٹ قسم کا جو ہے وہ کام کر کے دکھائیں گے. تو یہ جو عبدالحفیظ شیخ صاحب کے بعد حماد اظہر صاحب کی سلیکشن ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ اس کے اوپر ہم ڈیبیٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ اس میں یہ جو حماد اظہر صاحب ہیں، ایک تو پہلی بات بڑے پڑھے لکھے ہیں، دوسری بات کہ ایک اچھے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، ایک سیزنیبل پولیٹیشین ہے. تو یہ اگر کچھ بہت مختلف کر جاتے ہیں، عبدالحفیظ شیخ صاحب کی طرح کام نہیں کرتے،
اور اپنے کام کے ساتھ لوئل ہوتے ہیں, وفاداری کرتے ہیں, تو پھر تو بہت اچھی بات ہے, پھر تو ملک کے لیے بھی بہت اچھی بات ہوگی. لیکن اگر پھر وہی عبدالحفیظ شیخ صاحب کی طرح کام ہوتا ہے تو پھر اس کے اوپر ہمیں کہنے میں کوئی دو رائے نہیں ہوگی کہ عبدالحفیظ شیخ میں اور حماد اظہر میں کوئی فرق نہیں ہے. تو لہٰذا یہ جو سارے معاملات ہیں, اس سے پہلے جو ہے میں لاسٹ بات کر دوں کہ عبدالحفیظ شیخ صاحب نے جو ملک کی معیشت کو نقصان پہنچایا, ملک کے جو ہے خزانے کو نقصان پہنچایا, اور جس طرح انہوں نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کیا, ان کا نام ECL میں ڈالا جائے, ایگزیکٹو کنٹرول لسٹ میں ڈالا جائے. جب اپوزیشن کے رہنماؤں کے نام ایگزیکٹو کنٹرول لسٹ میں ڈال سکتے ہیں تو پھر عبدالحفیظ شیخ صاحب کا نام کیوں نہیں ڈال سکتا, جنہوں نے ملک کی معیشت کو ڈسا, ملک کے اندر جو ہے وہ گردشی قرضے اس میں اضافہ ہوا, ملک کے اندر انسٹیبلٹی قائم ہوئی, اسٹیٹ بینک کی جو پالیسیز ہیں اس کا سوا ستیہ ناش ہوا. تو اس ملک کی معیشت کو جو ہے وہ ڈسنے والے, ملک کی معیشت کا سوا ستیہ ناش کرنے والے جو عبدالحفیظ شیخ صاحب ہیں, ان کا نام ECL میں ڈالا جائے, ان کا احتساب کیا جائے, اور ان کو جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے ان کے ساتھ نپٹا جائے. ان کو یہ نہ ہو کہ کل یہ ہمیں خبر ملے کہ عبدالحفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ اپنا سامان پیک کر رہے ہیں اور وہ بیرون ملک تشریف لے گئے ہیں. وہ شوکت عزیز کی طرح کہیں یہ نہ ہو کہ وہ ہاتھ میں نہ آئیں اور وہ ملک سے باہر بھاگ جائیں, اور ایک دفعہ ملک کا جو بیڑا غرق ہو گیا اس کو ہمیں ٹھیک کرتے کرتے جو ہے وہ عرصہ بیت جائے. تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے, ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.